الرحمن قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق العظيم. میں آپ کا مزدور بھائی جمشید احمد دستی پورے عالم اسلام اور پاکستانی قوم سے مخاطب ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. گزشتہ روز حکومت پاکستان نے تحریک لبیک یا رسول اللہ کے سربراہ علامہ خادم حسین رضوی اور ان کے ساتھیوں کو گرفتار کیا, جس کی میری پارٹی پاکستان عوامی راج پرسور مذمت کرتی ہے اور ان کی فوری رہائی کا مطالبہ کرتی ہے. یہ بڑی دکھ کی بات ہے. ماضی میں بھی یہ حکومتیں یہودی ایجنڈا لے کر قرآن پڑھنے والوں پہ گولیاں چلائیں اور ان کو جیلوں میں ڈالا اور ان کو شہید کیا بے گناہ, اور اب موجودہ حکومت بھی اسی راستے پہ چل پڑی ہے. یہ کون سا ایجنڈا ہے کہ آپ نے یہودیوں کو خوش کرنا ہے جو اللہ کا نام لینے والے, جو سچ کہنے والے, جو حق کہنے والے. پاکستان نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ میں ملا ہے. یہاں اس ملک میں کسی گستاخ رسول کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اگر کوئی احتجاج کرتا ہے حق مانگتا ہے, اس کا جمہوری آئینی حق ہے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ جبر اور ظلم کی طرف آئیں. یقیناً مجھے دکھ ہوا ہے اور میں اس چیز کی پرزور مذمت کر دوں, پوری پاکستان قوم کو کہتا ہوں کہ کم از کم اس چیز کے لیے دیکھیں کہ حکمران کیا منشور لے کر آئے, کیا ان کا ایجنڈا تھا, کیا پروگرام تھا اور وہ کس طرف جا رہے ہیں. یہ بڑی دکھ اور درد والی بات ہے. یقیناً مجھے اس پہ تکلیف ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے گا, مگر حکمران اس ظلم و جبر کا راستہ چھوڑ کے ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کریں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.